نون اور میم مشدد کے احکام کے بیان میں وَأَخْفِيًا الْمِيمَ إِن تَسْكُمْ بِغُنَّةِ اللَّدَانِ وَأَظْهِرَنْهَا عِنْدَ بَاقِ الْأَحْرُفِ اظہر امر کا صیغہ ہے اظہر یظہر اظہار سے جس کا معنی کیا ہے ظاہر کر تو اور ظاہر کر تو اس کو الغنتا غنہ کو اظہر کا آگے مفعول ہے الغنتا اور ظاہر کر تو غنہ کو من جو ہے اس میں دونوں احتمال ہو سکتے ہیں ایک تو یہ ہے کہ من بمانہ فی من بمانہ فی ہو اور دوسرا یہ ہے کہ من بیانیہ ہو دونوں صورتوں میں معنی جو ہے وہ صحیح ہو سکتا ہے اگر من بمانہ فی ہو تو پھر ترجمہ کیا کریں گے اور ظاہر کر تو غنہ کو نون اور میم میں بھائی سمجھے اور اگر من بیانیہ ہو تو پھر ترجمہ کیا کریں گے اور ظاہر کر تو غنہ کو یعنی نون اور میم کے تو کس غنہ کو ظاہر کر تو جو نون اور میم کا غنہ ہے تو اس غنہ کا بیان آ جائے گا من اگر بیانیہ ہو تو وہ غنہ کون سا ہے نون اور میم کا غنہ ہے تو نون اور میم کے غنے کو ظاہر کر تو یا نون اور میم میں غنے کو ظاہر کر تو مراد دونوں صورتوں میں ایک ہی ہوگی تو کس وقت نون اور میم میں غنے کو ظاہر کر دوں ہمیشہ ہر حالت میں نہیں بلکہ آگے قید لگا رہے ہیں اذا ما شدیدا اذا کا معنی جب ما زائدہ ہے اذا شدیدا اصل عبارت ہے ما کا کوئی معنی نہیں ہے جب تشدید دیے گئے ہوں وہ دونوں شدیدا ماضی تثنیہ مجہول کا صیغہ ہے شدیدا کا معنی کیا تشدید دیے گئے ہوں وہ دونوں کون دونوں نون اور میم شدیدا میں ہما ضمیر جو ہے یہ لوٹ رہی ہے نون اور میم کی طرف یعنی جب نون اور میم مشدد ہو مطلب کیا ہوگا جب نون اور میم مشدد ہو تو جب نون اور میم مشدد ہوں تو ان میں غنہ کو ظاہر کر تو یعنی ایک الف کی مقدار ان میں غنہ کیا جائے گا باقی تشدید کیونکہ مطلقاً جہاں ذکر کر رہے ہیں اس کے ساتھ کوئی تخصیص نہیں ہے کہ وہ تشدید اصلی ہو یا عارضی ہو تشدید اصلی کون سی ہوتی ہے کہ جو حرف وضع ہی بنایا ہی مشدد گیا ہو جس کی وجہ وضع ہی مشدد ہو تو وہ تشدید اصلی ہوتی ہے جیسے انا وغیرہ جنات جہنم تو یہ نون اور میم جو ہیں یہ لما کا میم ہے تو یہ میم جو ہے یہ وضعاً ہی مشدد ہے اس کلمے کو بنایا ہی اسی طرح گیا ہے اس کی وضع ہی اسی طرح ہے تو اس کو تشدید اصلی کہتے ہیں یہ تشدید اصلی ہے اور تشدید عارضی کون سی ہوتی ہے جو ادغام کی وجہ سے اصل میں وہ حرف مشدد نہ ہو لیکن کسی حرف کا اس میں ادغام ہوا ہو تو اس کی وجہ سے اس پر تشدید آئی ہو تو وہ تشدید عارضی ہوتی ہے تو چاہے وہ تشدید اصلی ہو یا عارضی ہو تو جب نون اور میم مشدد ہوں گے تو ان میں غنہ ظاہر کرنا ضروری ہے یعنی ایک الف کی مقدار ان میں غنہ ہوگا یہ تو نون میم مشدد کا حکم بیان کر دیا آگے میم ساکن کے قاعدے جو ہیں وہ بیان کر رہے ہیں
وَأَخْفِيًا کا تعلق اگلے شعر کے ساتھ ہے. شددا پر پہلی بات جو ہے یہ مکمل ہو گئی, اور ظاہر کر تو غنہ کو نون اور میم میں جب مشدد ہوں وہ دونوں, جب نون اور میم مشدد ہوں تو اس وقت غنہ کو ظاہر کر. وَأَخْفِيًا اخفا یخفی اخفا سے امر کا سیگا ہے, اور آخر میں نون ساکن جو ہے یہ نون تاکید خفیفہ ہے. اس لیے اخفین کا معنی کیا ہوگا, اور ضرور اخفا کر تو, اور ضرور اخفا کر تو, جس میں المیما میم میں, اور ضرور اخفا کر تو میم میں. تو کس وقت اخفا کر دو؟ اخفا ہمیشہ ہر حالت میں ہوگا؟ نہیں, اس لیے آگے شرط لگا رہے ہیں ان تسکن, اگر ساکن ہو وہ. ان کا معنی اگر تسکن ساکن ہو وہ, کون ساکن ہو؟ میم. تسکن میں ہیا ضمیر جو ہے یہ میم کی طرف لوٹے گی. اور ضرور اخفا کر تو میم میں اگر ساکن ہو وہ. آگے بغنتن جو ہے با حرف جر ہے, غنتن اس کا مجرور ہے, تو یہ جار مجرور کا جو مجموعہ ہوتا ہے یہ فعل کے متعلق ہوتا ہے, فعل کے ساتھ اس کا تعلق ہوتا ہے. تو بغنتن کا تعلق جو ہے یہ ہے اخفین کے ساتھ, یہ متعلق ہے کس کے؟ اخفین کے. اور لدا بائن جو ہے تو اس کا تعلق ہے ان تسکن کے ساتھ, لدا بائن کا تعلق ہے ان تسکن کے ساتھ, اور بغنت ان کا تعلق ہے اخفین کے ساتھ. اس لیے بغنت ان کا ترجمہ اخفین کے ساتھ کرنا چاہیے, اور لدا با ان کا ترجمہ یہ ہے یہ ان تسکن کے ساتھ کرنا چاہیے. لہذا صحیح ترجمہ کیسے کریں گے؟ اور ضرور اخفا کر تو ساتھ غنے کے. میم میں اگر ساکن ہو وہ میم نزدیک با کے. لدا کا معنی کیا ہوتا ہے؟ نزدیک. عند لدا دونوں کا ایک ہی معنی ہوتا ہے, لدا یا عند کا معنی نزدیک. نزدیک با کے یا ساتھ با کے, آئی سمجھے؟ تو با کے ساتھ یعنی با سے پہلے میم جو ہے وہ ساکن ہو تو پھر کہتے ہیں کہ اس میں غنہ کے ساتھ ضرور اخفا کر دو. آگے کہہ رہے ہیں علی المختار من اہل الادا, علی المختار یعنی علی المذہب المختار, مختار مذہب پر اہل ادا کے. مرادی اور با محاورہ ترجمہ کیا ہوگا؟ اہل ادا کے مختار مذہب پر. تو اہل ادا کا مختار مذہب جو ہے تو اس پر میم ساکن کے بعد جب با آئے تو اس میں اخفاء مع الغنہ ہوگا, اس میں اخفاء مع الغنہ. تو علی المختار من اہل الادا کہہ کر اس طرف اشارہ کر دیا کہ جب اخفاء مع الغنہ جو ہے میم ساکن میں جب اس کے بعد با ہو تو یہ اہل ادا کا مختار مذہب ہے. تو جب یہ مختار ہے تو اس کے مقابلے میں کوئی غیر مختار بھی تو ہوگا نا. مختار اسی صورت میں ہو سکتا ہے کہ جب اس کے مقابلے میں غیر مختار بھی ہو. لہذا اس سے معلوم ہوا کہ جب میم ساکن کے بعد با آئے تو اس میں اظہار بھی جائز ہے, اخفاء نہ کرنا بھی جائز ہے. اور وہ کہاں سے معلوم ہو رہا ہے؟ علی المختار من اہل الادا سے. اس لیے کہ جب اخفاء مع الغنہ جو ہے یہ اہل ادا کا مختار مذہب ہے تو اس کی ضد سے, اس کے مفہوم مخالف سے یہ بات معلوم ہوگی کہ میم ساکن کے بعد جب با آئے تو وہاں اخفاء نہ کرنا, اخفاء مع الغنہ نہ کرنا بھی جائز ہے, اور وہ اہل ادا کا
غیر مختار مذہب ہے، اگرچہ جائز ہے لیکن غیر مختار ہے، مختار جو ہے وہ اخفاء مع الغنا ہی ہے، تو یہاں سے بطری کے جزری جو ہے یہ اظہار جائز ہوگا میم ساکن کے بعد جب با ہے اس، جیسے فوائد مکیہ میں پڑھ چکے ہو، جب میم ساکن کے بعد با ہے تو وہاں اخفاء ہوتا ہے اور اظہار بھی جائز ہے، اظہار بھی جائز. لیکن اس اظہار کے لیے کوئی شرط بیان ہوئی ہے کو نہیں، کیا شرط ہے؟ ہاں میم جو ہے وہ نون ساکن اور تنوین سے بدلی ہوئی نہ ہو، میم منقلب نون ساکن اور نون تنوین سے نہ ہو، میم اصلی ہو تو پھر اس میں اظہار بھی جائز ہے لیکن اخفاء اولا ہے، پسندیدہ ہے، اور یہ اظہار جو جائز ہے یہ صرف بطری کے جزری ہے اور وہ یہاں سے ثابت ہو رہا ہے علی المختار من اہل الادا سے، اور بطری کے شاطبی میم ساکن کے بعد جب با آئے تو وہاں صرف، اب بولو نا، صرف اخفاء ہوگا، اظہار جائز نہیں ہے، اور ضرور اخفاء کر تو سات غنہ کے میم میں، اگر ساکن ہو وہ میم نزدیک با کے اہل ادا کے مختار مذہب پر، اہل ادا کا مختار مذہب جو ہے تو وہ اخفاء مع الغنہ ہے. واظهرنها عند باقي الاحرف واحذر لدى واو وفاء تختفي. اظهرن یہ بھی امر حاضر معروف با نون تاکید خفیفہ ہے، اظہر امر کا صیغہ ہے اور آگے نون ساکن جو ہے یہ نون تاکید ہے، لہذا اظہرن کا معنی کیا ہوگا؟ اور ضرور اظہار کر، جیسے اخفین کا معنی ضرور اخفاء کر دو، اسی طرح اظہرن کا معنی اور ضرور اظہار کر دو اس میں، کس میں؟ میم میں. اظہرن ہا کی ہا ضمیر جو ہے یہ لوٹ رہی ہے کس کی طرف؟ میم کی طرف، لہذا کیا ترجمہ کریں گے؟ اور ضرور اظہار کر دو میم میں نزدیک باقی حرفوں کے، عند باقی الحروف، نزدیک باقی حرف، عند کا معنی نزدیک، باقی الحروف باقی حرفوں کے، احرف حرف کی جمع ہے، تو نزدیک باقی حرفوں کے، باقی حروف سے مراد کیا ہیں؟ کن کے سوا باقی حروف؟ بولو، میم کا تو یا انہوں نے ذکر نہیں کیا، صرف با کو ذکر کیا ہے، تو دوسری میم کا تو یہاں ذکر نہیں کیا ہے، تو میم کے ماں سوا کیوں ہوگا؟ اس سے استثناء کیسے پتہ چل جائے گا؟ یہاں تو ذکر صرف انہوں نے با کا کیا ہے کہ جب میم ساکن کے بعد با آئے تو وہاں اخفاء مع الغنہ کر دوں، میم کا تو یہاں ذکر ہی نہیں کیا. ہاں اس لیے کہ اس کا بیان پہلے آ چکا ہے باب الادغام میں. وَأَوَّلَيْ مِثْلٍ وَجِنْسٍ اِنْ سَكَنْ میں مثلین اور متجانسین کا پہلا حرف اگر ساکن ہو تو ادغام کر دو، تو لہذا جب میم ساکن کے بعد دوسرا میم ہوگا تو یہ مثلین جمع ہوں گے، اور مثلین میں پہلا حرف جب ساکن ہو تو وہاں ادغام کرنا واجب ہے، اس لیے میم ساکن کے بعد جب میم آئے تو اس کا قاعدہ یہاں دوبارہ ذکر نہیں کیا، کہ اس کا قاعدہ پہلے بیان ہو چکا ہے باب الادغام کے اندر، لہذا باقی الاحرفی سے مراد میم اور با کے علاوہ باقی حروف، میم اور با کے علاوہ باقی حروف ہیں، اور الف بھی اس سے مستثنیٰ ہو جائے گا، اس لیے کہ الف جو ہے وہ میم ساکن کے بعد آتا ہی نہیں ہے، لہذا ان تین حروف کے علاوہ باقی 26 حروف میں سے جب کوئی حرف آئے گا میم ساکن کے بعد تو پھر کیا کہہ رہے ہیں؟ وہاں ضرور اظہار کر تو.
وَحْذَرْ لَدَا وَابِمْ وَفَاءً تَخْتَفِي وَحْذَرْ احذر ہے اصل میں حذر اس کا وعدہ جس کا معنی کیا ہوتا ہے بچنا وَحْذَرْ کا معنی اور بچ تو اور بچ تو لدا کا معنی نزدیک اور بچ تو نزدیک واو اور فا کے لدا وابم وفا ان اصل عبارت ہے اور بچ تو نزدیک واو اور فا کے اخفا کرنے سے ان تختفی ان فعل مضارع پر داخل ہو تو اس کو مصدر کے معنی میں کرتا ہے اس لیے ان تختفی کا ترجمہ کیا کریں گے اخفا کرنے سے اخفا کرنا مصدر کا معنی ہے نا ان تختفی کا معنی کیا ہوگا ان تختفی ان فعل مضارع کو نصب دیتا ہے اس لیے یہاں پر فتح ہونا چاہیے لیکن اس کو وقف کی وجہ سے ساکن پڑھ رہے ہیں اصل میں کیا ہے ان تختفی اور بچ تو نزدیک واو اور فا کے اخفا کرنے سے ان دو حروف کو خصوصیت کے ساتھ ذکر کر رہے ہیں کیوں اس لیے کہ ان دو حرفوں سے پہلے عام طور پر لوگ میم میں اخفا کر دیتے ہیں جیسا کہ باوف کا قاعدہ پڑھ چکے ہو تو اس قاعدے کے مطابق بعض لوگ جس طرح میم ساکن کے بعد با آئے تو اس میں اخفا کرتے ہیں اسی طرح میم ساکن کے بعد واو اور فا آئے تو وہاں بھی اخفا کر دیتے ہیں اس لیے ان کا رد کرنے کے لیے ذکر کر رہے ہیں اور بچ تو نزدیک واو اور فا کے اخفا کرنے سے میم ساکن کے بعد واو اور فا آئے تو پھر وہاں اظہار ہی ہوگا جیسے پہلے بیان کر دیا ہے وَأَظْهِرَنْهَا عِنْدَ بَاقِ الْأَحْرُفِ ان باقی الْأَحْرُفِ حروف کے اندر واو اور فا بھی شامل ہیں یا نہیں ہیں تو واو اور فا جب داخل ہیں تو واو اور فا سے پہلے اظہار تو پہلے بیان ہو چکا ہے نا لیکن چونکہ بعض لوگ اس میں غلطی کرتے ہیں واو اور فا سے پہلے بھی میم ساکن میں اخفا کر دیتے ہیں اس لیے خصوصیت کے ساتھ اس سے منع کر رہے ہیں اور بچ تو نزدیک واو اور فا کے اخفا کرنے سے ہاں جی چلو بھائی کون سی نئی بات اس میں پڑی ہے